फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु गवर्नर बन गए। लोगों के पास पैसे आ जाते हैं ना तो फिर उन्हें 11वीं शरीफ की दलील ही को नहीं मिलती। जिनकी दादी परदादी 11वीं पकाती थी, 4 पैसे आ जाएं तो फिर लोगों को मिलाद शरीफ की दलील ही नहीं मिलती। फिर लोग समझते हैं ना कि नई नई बातें करना फैशन है। हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु गवर्नर बन गए। गवर्नर दस्तरखान पे बैठे थे, कई मुल्कों के वजीर सफीर आए हुए थे, खाना खाया जा रहा था। आप फरमाया ये क्या है कि अगर तुम्हारे हाथ से खाना दस्तरखान पे गिर जाए तो उठा के खा लो, तो अल्लाह तुम्हारी बख्शिश कर देगा। दस्तरखान बिछाया इसलिए जाता है कि साफ रहे जगह। एक लुकमा गिरा तो हजरत सलमान फारसी ने उठा के खा लिया। मशवरे देने वाले भी बड़े लोग होते हैं, हमारे बच्चे भी समझाते हैं कि अब्बा जी हालात बदल गए, अब दौर वो नहीं रहा। तो एक ने ना हजरत सलमान फारसी के कान में कहा, हुजूर ये आप क्या कर रहे हैं, ये लोग क्या कहेंगे, इन्हें खाना नहीं मिलता, आप रहने दे, मैं उठा लूंगा, आप ना उठाएं। पक्के थे हुजूर की गुलामी में, पक्के। और उनको इंशराह सदर था कि हम नबी पाक के गुलाम हैं। ऐसे नहीं कि इस बात में थोड़ी सी परेशानी है, वो उनको कभी शौक आया हो कि नहीं थोड़ा सा पेंट कोट भी हो ही जाता कभी तो अच्छा था, माज़अल्लाह ये डिजाइन भी थोड़े, ना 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 ना, पक्के खरे। कहा कि हुजूर आप ये क्या कर रहे हैं, लोग देख रहे हैं। तो हज़रत सलमान फारसी जलाल में आ गए, ना कि कान में बात हुई थी, कान में जवाब दे सकते थे। फरमाने लगे चुप कर, तू क्या कहता है मैं इन 4 दुनियादारों के लिए अपने नबी पाक का तरीका छोड़ दूं। फरमाने लगे मैं तो मदीने के बागों से खजूरें उतार के बेचा करता था, ये आज मेरे सर पर जो इज्जत के बाल हैं ये मोहम्मद अरबी के उगाए हुए हैं, ये हुजूर ने मुझे इज्जत दी है। मुझे कुछ शर्म आती है कि मैं देखूं कि ये लोग जो जिसने जो कहना है वो कहे, गरज नहीं, हमने तो अपने महबूब को राजी करना है। आप जब पक्के हो जाते हैं ना, पक्के फिक्री तौर पर, फिर मजा आता है, फिर मजा। आप यकीन करें मैंने वो नौजवान देखे हैं जो कहते हैं अब्बा जी आप बरादरी को लेके चले चाहे ना लेके चले, मेरी शादी पे बैंड बाजा नहीं आएगा, इसलिए कि मेरा रिश्ता मदीने वाले रसूल के साथ है। वो साफ साफ कहते हैं, साफ साफ कि काम वो होगा जो हुजूर ने बतलाया है। यहाँ कोई जहेज का मुतालबा नहीं होगा, यहाँ कोई गैर शरई हरकत नहीं होगी। आप मजबूत हो हुजूर की गुलामी, मजबूत हो आप अपने आप को। मैंने एक तो मैं सफर बड़ा मुझे करना पड़ा, थक गया हूँ, और दूसरा ये कि ज्यादा तकरीर लंबी करने की मेरी तबीयत भी नहीं होती। एक दफा सहाबा ने मशवरा किया था बैठ के कि हजरत उमर का कुर्ता बड़ा पुराना है, इनसे को नया कुर्ता पहन। इसके लिए बाकायदा मीटिंग हुई मस्जिद में। नजराने किसको बुरे लगते हैं, जोड़े किसको बुरे लगते हैं, नए नए जूते, नए नए डिजाइन किसको बुरे लगते हैं। हजरत उमर से कहना है कि कुर्ता नया पहने, कहना चाहिए, बिल्कुल जी कहना चाहिए। भाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारक में तो जंगों का दौर रहा, बज़ाहिर इतनी वुसअत नहीं थी। हजरत अबू बकर के ज़माने में भी, अब तो बड़े बड़े माल आ रहे हैं, बहरीन से इतना माल आया, माल गनीमत, तो अब सबको मिलता है, तो उमर को भी मिलता है हिस्सा, तो एक कुर्ता नया ले लें, कहना चाहिए। एक सहाबी कहने लगे कहना तो चाहिए, पर वो शेर भी बताओ जो उमर से बात करे, उसका नाम बताओ जो कहेंगे। उन्होंने कहा जी है हमारे पास। कहा कौन? का सैयदना मौला अली शेर खुदा, उनसे कहते हैं वो जनाबे उमर से बात करें। हजरत मौला अली शेर खुदा से कहा जनाब ये मसला है, जनाबे उमर से कहना है, बड़े बड़े वजीर सफीर मिलने आते हैं, ये वही 17 पेवंद कुर्ते को लगे पहन के बैठ जाते हैं, इनसे कहना है कि कपड़े कुर्ता नया खरीदे। हजरत मौला अली कहने लगे बात तुम्हारी ठीक है, कहना भी चाहिए, और ये भी ठीक है कि वो मेरी मानते हैं, पर ये बात मैंने भी कोई नहीं करना, मैं उमर को जानता हूँ तो मैंने नहीं करनी। कहा जनाब फिर? फरमाने लगे एक जगह तुम्हें बताता हूँ, वहां जाओ तुम्हारा मसला हल हो जाएगा। कहा वो कौन सी? का सैयदा आयशा सिद्दीका से कहो रदी अल्लाह ताला, माँ है ना मोमिनों की, तो उनका दर्जा है। हजरत आयशा सिद्दीका ने पैगाम भेजा, फारूक आजम दौड़े गए, जाके पर्दे के पीछे पे, अम्मा जी मैंने देर तो नहीं कर दी आने जाने में, मेरे लिए हुक्म। तो सैयदा पाक फरमाने लगी
امیر المومنین بڑے بڑے وزیر سفیر آتے ہیں، اور اب اللہ نے وسعت بھی دے دی ہے، لوگوں کو 50-50 ہزار دینار ملتے ہیں بدری صحابہ کو، آپ کو بھی حصہ ملتا ہے، تو ایک کرتا نیا لینے میں کیا حرج ہے؟ لے لیں، لوگوں کے بیچ بیٹھنا ہوتا ہے، اللہ نعمت دے تو اثر دیکھنا پسند بھی کرتا ہے۔ حضرت عمر ہر جگہ سوال جواب نہیں ہوتے، ہاں کچھ جگہ چپ بھی کر رہنا چاہیے۔ جناب عمر کہنے لگے اماں جی ٹھیک ہو گیا، آپ جیسے حکم کریں گی میں ویسے تیار ہوں، لیکن اگر اجازت دیں تو ایک بات کر لوں۔ سیدہ عائشہ صدیقہ نے فرمایا کیجئے، تو جناب عمر فرمانے لگے اماں جی یہ جو کرتا میں نے پہنا ہے نا، حضور کے زمانے میں میں یہی پہنتا تھا، حضرت صدیق اکبر کے ساتھ جب میں بیٹھتا تھا نا یہی رنگ ہوتا تھا ہمارا، ہم نے یوں ہی وقت گزارا، یہی ہماری عشق ہے، اسی غریبی میں ہم اکٹھے رہے، اسی میں بدر، احد، حنین، خندق دیکھی۔ آپ کہتی ہیں حکم کرتی ہیں تو میں خرید لیتا ہوں، لیکن یہ وہ میری کیفیت ہے جو حضور کے سامنے دل کرتا ہے اسی طرح نبھا جاؤں، لے سجنا سا توڑ نہیں پائی، دل کرتا ہے اگر آپ حکم کریں تو میں حاضر ہوں۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر بات کر کے خاموش ہو گئے تو سیدہ عائشہ صدیقہ ہیچکیاں لے کے رونے لگی، کہا عمر آپ جائیے، آپ جو کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے۔ صحابہ منتظر تھے کہ ہم پوچھیں گے سیدہ سے کیا بنا۔ حضرت عمر گئے تو وہ لوگ سامنے آئے، اماں جی کیا بنا؟ تو جناب عائشہ صدیقہ کہنے لگی جو تم کہتے وہ بھی ٹھیک ہے، پر جو عمر کہتا ہے وہ بالکل ہی ٹھیک ہے، بالکل ہی وہ راضی رہتے تھے حضور کے طریقے پر چلتے، انشراح صدر تھا، قلبی وابستگی تھی، ذہن کھل گئے، اب انہیں کوئی پریشانی نہیں تھی۔ ایک بات آخر میں اور کرتا ہوں، اس کو بھی سننا۔ یہ قبر اشر کے مسئلے میں جو بڑا بعض لوگ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں نا، بالخصوص یہ کرونا کے دنوں میں، مریں گے تو وہاں کھڑکی کوئی نہیں، دروازہ کوئی نہیں، بالکل ٹھیک ہے، ایسی بات یہ جس شخص نے حلال حرام کی تمیز نہیں کی، جس نے غریب پہ ظلم کیا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی معاذ اللہ پرواہ نہیں کی، وہ ضرور یہ احساس رکھے کہ قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا ہے، اور وہ ضرور اس بات کو سمجھ لے کہ جس سڑک پہ وہ چل رہا ہے، جو آدمی پاک پتن شریف کی سڑک پہ چڑھے گا تو پاک پتن ہی آئے گا نا، ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ سائی وال آ گئے۔ تو آپ کو پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے کہ میں جس راستے پہ جا رہا ہوں یہ راستہ کون سا ہے، دینداری کا ہے کہ دنیا داری کا ہے۔ آپ خود دیکھ لیں ہماری ڈائریکشن کیا ہے، ہم سارا دن کیا کرتے ہیں، کیا سوچتے ہیں، غلبہ کیا ہے۔ ہماری ڈائریکشن اگر اس طرح کی ہے تو ٹھیک ہے، پھر سامنے جہنم کا گڑھا ہے، لیکن اگر آپ نے حلال حرام کی تمیز کی ہے، اللہ رسول کے احکامات کا لحاظ کیا ہے، دین کی شرم محسوس کی ہے، آپ کے دل کے اندر وہ ساری کیفیات موجود ہیں، تو پھر جہنم کا گڑھا نہیں ہے قبر، پھر آپ مریں گے تو کھڈے میں نہیں جائیں گے، پھر مریں گے تو باغ میں جائیں گے، باغ میں۔ میں کہہ رہا ہوں اس کو سوچیں، یعنی کسی کو پتا ہو کہ میں نے ابھی تھوڑی دیر میں باغ میں چلے جانا ہے، باغ، اور باغ بھی معمولی نہیں، روضۃ من ریاض الجنہ، جنت کے باغوں میں سے باغ، تو وہ وہاں جاتے ہوئے ڈرے گا، وہ گھبرائے گا، جنت کے باغوں میں سے باغ، اور وہ عالی شان باغ کہ جہاں آنکھ کھلے گی تو پہلی زیارت چہرہ بددعا کی نصیب ہوگی۔ اس ترتیب سے اب آپ قبر کو سوچیں کہ آپ گئے ہیں اور کہاں کہاں چلے گئے، جنت کے باغوں میں سے۔ پتہ کیا ہوا، کسی کو پتہ چل جائے نا میرے ساتھ پلاٹ سستا مل رہا ہے تو پھر فٹافٹ لینے کی کوشش کرتا ہے، کسی کو پتہ چل جائے نا یہ چیز بڑی صحیح کی عقیدہ بارے دی مل رہی، پھر بندہ دیر پھر لپکتا ہے، ڈھونڈتا ہے۔ صحابہ کو سمجھ آ گئی تھی کہ اصل ہمارا وہ باغ ہے جو ہمیں قیامت میں ملے گا، جنت میں۔ پھر وہ نا یہ جتنا ہم پریشان ہوتے ہیں نا کپڑوں کے لیے، گاڑیوں کے لیے، کوٹھیوں کے لیے، فلانی شے کے لیے، مستقبل کے لیے، اتنی پریشانی نہیں تھی، سمجھ آ گئی تھی مسئلے کی۔ انہیں پتا تھا مسافر ہیں، اور مسافر جو ہوتے ہیں وہ ایئرپورٹ پہ جگہ نہیں خریدتے، وہ بس سٹاپ پہ وہ جگہ نہیں خریدتے، وہ ٹرین کے ریلوے اسٹیشن پہ جگہ نہیں خریدتے، انہیں پتا ہوتا ہے کہ پہلی ٹرین سے چلے جانا ہے، وہ آگے جہاں مستقل قیام ہوتا ہے وہاں بندوبست کرتے ہیں۔
ہمارا یہ مسئلہ ہے کہ ہمیں وہ انشراح صدر عقیدے کی مضبوطی چاہیے جو حضور نے داعی اللہ کی شان کے ساتھ ہمیں دی ہے۔ ایک حدیث بخاری کی سنیں تاکہ ہمارا مضمون مکمل ہو۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں ایک عورت مرگی کی مریض تھی، وہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئی۔ اس نے بڑے درد سے رو کے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مرگی ہے، حضور میں بڑی تکلیف میں ہوں، میرے لیے دعا کر دیں۔ مرگی کا مرض بڑا پریشانی والا ہوتا ہے، انسان کا جسم بھی کام کرنا چھوڑ جاتا ہے، ذہن بھی بے ہوش ہو جاتا ہے بندہ، اعصاب بھی کنٹرول کرتا ہے، وجود بھی۔ اب بڑی پریشانی کی بات تھی، اور پھر عورت کے اندر حوصلہ بھی کم ہوتا ہے۔ اس نے عرض کی حضور مرگی کی مریضہ ہوں، میرے لیے دعا کریں۔ حضور سب کے لیے دعائیں کرتے، لیکن آج انوکھی بات ارشاد فرمائی، فرمایا اگر تو کہے تو میں دعا کروں اللہ تجھے شفا دے، اور فرمایا اگر تو کرے صبر۔ یہ بخاری ہے۔ معنی کیا ہے؟ شارحین کہتے ہیں معنی یہ ہے کہ اگر تو مرگی کے ساتھ ہی گزارا کرے